अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ खान तुर्क और आप सनराइज़ टुडे डिजिटल पर मेरा शो देख रहे हैं। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में एक अहम समाजी मसले पर बात करेंगे जिसने आजकल पूरे पाकिस्तान को अपने शिकंजे में जकड़ा हुआ है। और ये मसला इस तरह है कि आपने अक्सर देखा होगा कि सोशल मीडिया पर या डिजिटल मीडिया पर कुछ लोग होते हैं जो अपने आप को सहाफ़ी ज़ाहिर करते हैं और उन्होंने एक माइक हाथ में पकड़ा होता है और थानों में जाते हैं, अस्पतालों में जाते हैं या इसी तरह सड़कों पर जो है ना लोगों से सवालात करते हैं और ओट पटांग से सवालात पूछते हैं लोगों से। और अक्सर आपने ये भी देखा होगा कि फिर लोगों से उनके झगड़े वगैरह भी हो जाते हैं। तो मतलब सहाफ़त को इन्होंने एक मजाक बना दिया है। और एक ज़माना होता था जब सहाफ़ी बहुत ही जो है ना वो मुअज़्ज़ज़ लोग समझे जाते थे और उनकी बहुत रिस्पेक्ट होती थी माशरे में, अभी भी है। लेकिन ये जो वबा है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसिंग का, जो अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, तो इसकी वजह से सहाफ़त भी बदनाम हो रही है। तो आज हम अपने प्रोग्राम में ये बात करेंगे कि जेन्युइन सहाफ़ी कौन है और ये जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं ये कौन है, तो इस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले नाज़रीन आपको ये बताएं कि सहाफ़ी एक प्रोफेशनल होता है जिसने सहाफ़त की तालीम यूनिवर्सिटी से हासिल की हो, MA जर्नलिज़म उसने किया हो या BS वगैरह आजकल नई डिग्रियाँ जो हैं, तो ये डिग्रियाँ जिन्होंने की हों यूनिवर्सिटी से बाकायदा तौर पे, तो वो प्रोफेशनल सहाफ़ी समझे जाते हैं। और फिर उन्होंने अखबार में या टेलीविज़न में बाकायदा तौर पर काम किया हो, यानी उनकी प्रोफेशनल एक्सपीरियंस भी हुई हो, तो उनको सहाफ़ी कहते हैं। फिर वो अब चाहे अखबार में काम करते नज़र आएँ या TV में काम करते नज़र आएँ, रेडियो पर भी बाज़ औक़ात काम करते हैं। और अगर वो सहाफ़ी फिर सोशल मीडिया में भी आते हैं तो कम से कम उनकी तालीम भी होती है और वो उनको बात कहने का तजुर्बा भी होता है। लेकिन ये जो अताई, इसको हम कहेंगे अताई सहाफ़ी, यानी जिस तरह अताई डॉक्टर हमने सुना है कि वो हज़रात जो उनके पास MBBS की डिग्री नहीं होती लेकिन फिर भी वो लोगों का इलाज के नाम पर उनको तबाह बर्बाद करते हैं। तो जिस तरह अताई डॉक्टर होते हैं, मेरे ख़्याल में ये जो लोग अपने आप को सहाफ़ी ज़ाहिर करते हैं तो ये असल में अताई सहाफ़ी हैं। तो ये मैं कह रहा हूँ अपने तजर्बे और जो एक्सपोजर है उसकी बुनियाद पर। तालीम याफ्ता जो लोग हैं सहाफ़ी हैं, तो जिन्होंने सहाफ़त की तालीम की हो तो वो जर्नलिस्ट है, फिर उन्होंने अखबार या TV में काम भी किया होता है, तो वो समझते हैं कि ख़बर किसे कहते हैं और तज्ज़िया किसे कहते हैं और रिपोर्ट किसे कहते हैं। उनको बेसिक जो जर्नलिज़म की बातें हैं उनको पता होता है। लेकिन ये जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं जिन्होंने माइक 200-300 का पकड़ा होता है हाथ में, फिर थानों में जाते हैं, अदालतों में जाते हैं, इसी तरह सड़कों पर जाते हैं और इसी तरह अस्पतालों में जाते हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पे जाते हैं और उनको ना सवाल करने का तरीका आता है, ना उनको बात करने का तरीका आता है। और सहाफ़ी और एक आम जो बंदा होता है उसके अल्फाज में और बहुत फ़र्क होता है। एक सहाफ़ी जो होता है जेन्युइन, एक प्रोफेशनल क्वालिफाइड, तो वो अल्फाज का चुनाव करने में बहुत एहतियात करता है। और क्योंकि सहाफ़त में हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं कि सवाल किस तरह करना है, किन बुनियादों पर सवाल करना है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन वो तो एक प्रोफेशनल क्वालिफाइड बंदे को पता होती है। एक आम आदमी जिसे ना खुद उसने सब तालीम हासिल की है या फॉर एग्ज़ाम्पल तालीम हासिल भी की है लेकिन वो सहाफ़त की तालीम तो उसने हासिल नहीं की है, तो वो किस तरह मतलब एक इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी का काम कर सकता है। मैं आपको एक और बात बताऊँ कि एक बंदा जिसने MBBS नहीं किया हो और या उसके बाद उसने मुतल्लिका जो शोबा है उसकी स्पेशलाइजेशन नहीं की हो, FCPS वगैरह, तो वो किस तरह मतलब लोगों को मेडिसिन लिख सकता है या लोगों का इलाज कर सकता है? नहीं कर सकता। इसी तरह अगर एक बंदा है और उसने इंजीनियरिंग की तालीम हासिल नहीं की है तो वो इंजीनियरिंग का काम कर सकता है। इसी तरह और भी अगर किसी ने LLB नहीं की हो तो वो वकील का काम कर सकता है? नहीं कर सकता। तो ये सहाफ़त मतलब क्यों इतनी वो इसको इतना नीचे नज़र से देखा जाता है हुकूमत की जानिब से भी और ख़ुद मीडिया इंडस्ट्री की जानिब से भी, कि हर कोई जिसे और कोई काम नहीं मिलता वो आके सोशल मीडिया पर बैठ जाता है और अपना 200-300 का माइक लेकर वो जो है ना तज़्ज़िये भी करता है और उसको बेसिक पता नहीं होता कि ख़बर किसे कहते हैं। लेकिन वो तज़्ज़िये इतने बड़े करता है कि वो जज भी होता है, वकील भी होता है और वो डॉक्टर भी होता है और पता नहीं क्या क्या होता है। तो ये मेरे ख़्याल में एक सहाफ़त एक अथॉरिटी वाला प्रोफेशन है, उसमें बहुत ज़िम्मेदारी एक बंदे पर आयद होती है।
تو وہ اگر آپ یہ ذمہ داری ایک نان کوالیفائڈ ایک جاہل آدمی کے آپ ہاتھ میں آپ دے دیتے ہیں تو آج کل جو حالات واقعات رونما ہو رہے ہیں تو میرے خیال میں پھر وہ اس میں اضافہ ہوگا. سب سے پہلے یہ جو اتنا ذمہ داری والا علم ہے صحافت, تو میرے خیال میں یہ کوالیفائڈ لوگوں کے ہاتھوں میں ہونی چاہیے. نان کوالیفائڈ لوگ جسے آج کل سوشل میڈیا انفلوئنسر کہا جاتا ہے, میرے خیال میں ان کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ صحافت کر سکے. جس طرح میں نے بتایا کہ ایک MBBS ڈگری کے بغیر ایک ڈاکٹر کو ہم ڈاکٹر نہیں کہہ سکتے, اس کو عطائی کہتے ہیں. اسی طرح انجینئر جو اس کو بھی ہم انجینئر نہیں کہہ سکتے, وکیل بھی نہیں کہہ سکتے جس کے پاس LLB کی ڈگری نہ ہو. تو کس طرح مطلب صحافت کس طرح ایک بندہ کر سکتا ہے جیسے صحافت اس کی تعلیم حاصل نہیں کی ہو, ایک پروفیشنل ادارے میں اس نے کام نہیں کیا ہو مین اسٹریم میڈیا کا. تو میرے خیال میں یہاں پہ اب فل سٹاپ لگا دینی چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ اس میں ایک قانونی نقطہ بھی ہے کہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پر کچھ لوگ جو جس طرح میں نے کہا عطائی صحافی, وہ ہاتھوں میں مائک لیے تھانوں میں جاتے ہیں اور پھر جو ہے نا جو انڈر ٹرائل ملزمان ہوتے ہیں ان کے انٹرویوز کرتے ہیں, اور پھر اس موقع پر ہی جو ہے نا وہ عطائی صحافی اس کا فیصلہ بھی کر دیتا ہے کہ تم نے بہت بڑا جرم کیا ہے اور تم جو ہے نا بہت بڑے گناہگار اور مجرم ہو. میرے خیال میں یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے, کیونکہ ایک چاہے وہ صحافی ہو یا صحافی نہ ہو, لیکن انڈر ٹرائل ملزم کا انٹرویو کرنا سراسر قانون کے خلاف ہے. یہ بالکل غیر قانونی عمل ہے. اور اس مکروہ عمل میں جس طرح یہ عطائی صحافی شامل ہے, اسی طرح یہ متعلقہ تھانے کا SHO اور پولیس والے بھی اس مکروہ عمل میں, اس غیر قانونی عمل میں شامل ہیں. کیونکہ وہ کیوں اس کو جو ہے نا یہ موقع فراہم کرتے ہیں کہ یہ ایک بندہ جسے صحافت کی الف بے بھی اس کو پتہ نہیں ہے اور آپ اس کو اجازت دیں کہ وہ انڈر ٹرائل ملزمان کا انٹرویو کرے. تو میرے خیال میں اگر یہ جو عطائی صحافی ہے ان کا علاج ہونا چاہیے تو اس کے ساتھ ساتھ پولیس والوں کو بھی پابند کرنا چاہیے کہ وہ بھی اپنے آپ کو ہیرو ثابت کرنے کی بجائے اپنا جو اصل کام ہے وہ کریں. کیوں اپنے آپ کو یہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہیرو ثابت کرتے ہیں؟ اگر ہیرو بننے کے لیے تو بہت سارے کام ہیں, وہ کیوں نہیں کرتے کہ آپ جو ہے نا اپنے ایک ملزم کو پکڑائے اور پھر سوشل میڈیا پر آپ جو ہے نا واہ اپنی لگاتے ہیں کہ بس میں نے تو پکڑ لیا. اور بھی بہت سارے کام ہیں, اور آپ کو پتہ ہے خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی کی کیا صورت حال ہے. تو پولیس والوں کے لیے ہیرو بننے کے اور بھی بہت سارے کام ہیں, لیکن کم از کم ان عطائی صحافیوں کا یہ سلسلہ تھانوں میں بند کریں, کیونکہ انڈر ٹرائل ملزم کا انٹرویو نہیں کیا جا سکتا اور پھر آپ اس کو موقع پر ہی جو ہے نا وہ مجرم قرار دیتے ہیں. مجرم قرار دینا عدالت کا کام ہے, وہ عدالت میں اس کا ٹرائل ہوگا اور قانون کے تحت ہوگا, تب عدالت اس کو مجرم ٹھہرائے گی تو تب آپ اس کو مجرم کہتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا انفلوئنسر جو ہے عطائی صحافی یہ موقع پر ہی فیصلہ کر دیتے ہیں. خیبر پختونخوا کے جو IG ہیں ان کو پوری طور پر یہ پولیس کو پابند کر دینا چاہیے کہ جو یہ سلسلہ یہ بند کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا حکومت کو بھی چاہیے سوشل میڈیا کے لیے ایک پالیسی بنائیں کہ اور یہ بھی ڈیفائن کرے کہ کون صحافی ہے. یعنی یہ تعارف بھی پہلے ہونا چاہیے کہ صحافی کون ہے اور سوشل میڈیا انفلوئنسر کون ہے, کیونکہ اس سے یہ دونوں جو باتیں یہ مکس ہو گئی ہیں. تو میرے خیال میں یہ فرق اب واضح کر دینا چاہیے, کیونکہ صحافی کی پہچان ہونی چاہیے جس طرح میں نے پہلے بتایا, اور جو سوشل میڈیا انفلوئنسر ہے وہ بے شک کریں جو اپنے سوشل میڈیا پر کرتے ہیں, لیکن صحافی کا کام نہ کریں کیونکہ یہ جرم ہے. اور اس میں حکومت کو پوری طور پر جو ہے نا ایکشن لینا چاہیے, کیونکہ ایک جس طرح ہم نے بتایا کہ عطائی ڈاکٹروں کے خلاف اکثر ایکشن ہوتے ہیں اور پھر ان کو جیل بھی بھجوایا جاتا ہے, تو اسی طرح جو سوشل میڈیا پر لوگ اپنے آپ کو صحافی ظاہر کرتے ہیں تو ان کے خلاف بھی اس طرح کارروائی ہونی چاہیے, کیونکہ یہ بھی جرم کر رہے ہیں اور جرم کی سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے. اس میں حکومت کا بنیادی عمل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ جو ہمارا پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا ہے, چاہے وہ میڈیا ادارے ہیں, چینلز ہیں, اخبارات ہیں, یا صحافیوں کی تنظیمیں ہیں, یا مالکان کی اخباری مالکان یا چینل مالکان کی تنظیمیں, ان کو بھی اس بات کا نوٹس لینا چاہیے کہ آخر ہر کسی نے مائک اٹھائے ہوئے اور اپنے آپ کو صحافی ظاہر کرتا ہے. تو یہ میرے خیال میں ایک معاشرے کو میں بھی ناسور پھیلانے کے مترادف ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو مین اسٹریم میڈیا ہے یا پروفیشنل ہم جیسے صحافی ہیں ان کے لیے بھی ایک چیلنج ہے, کیونکہ آج کل جو پروفیشنل جرنلسٹ ہیں ان کو آپ کہیں پہ بھی چلائے ان کو کوئی نہیں پہچانے گا, لیکن یہ جو عطائی صحافی ہیں ان کو ہر کوئی پہچانتا ہے اور ان کی جو اوٹ پٹانگ باتیں ہیں وہ بھی وائرل ہو جاتی ہیں. تو ان کو میرے خیال میں اب لگام ڈالنے کی ضرورت ہے. اور جو صحافی ہیں جینون اور جو یہ سوشل میڈیا انفلوئنسر, اس میں فرق بالکل اب واضح ہونا چاہیے. اس پر میرے خیال میں مزید ٹائم جو ہے نا وہ ضائع نہیں کرنا چاہیے. ناظرین, پروگرام کے حوالے سے ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. بہت شکریہ.